अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। एक तो आपको बताएंगे आज अहम ऐलानात हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ ही एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कंट्रोवर्सी भी इस वक्त चल रही है इस हुकूमत को लेकर के, और ख़ास तौर पर जो कैबिनेट बनाई गई है इसके ऊपर काफ़ी तनकीद हो रही है और ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग तनकीद कर रहे हैं। इसकी क्या वजूहत हैं आपके सामने रखूँगी। इसके साथ जनाब जो असद तूर हैं उनको मज़ीद रिमांड उनका दिया गया है, लेकिन इस दफ़ा जुडिशल उन्हें कर दिया गया है और वो अब ख़ास जगह पर पहुंच गए हैं। वो ख़ास जगह क्यों है, क्या है, आपको बताऊंगी इस व्लॉग में। इसके साथ साथ बात हो रही है जनाब कुछ विफाकी कैबिनेट के हवाले से भी। यहाँ पर क्या सूरत हाल है, बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें जो मैं आपके सामने शेयर करने जा रही हूँ। और फिर आखिर में थोड़ा सा आपके सामने मौक़िफ़ रखूँगी ख़वातीन के आलमी दिन के हवाले से भी। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी बात हो जाए ज़रा केपी गवर्नमेंट के अहम ऐलानात की, जहाँ पर कैबिनेट मीटिंग हुई और उसके बाद एक ब्रीफिंग दी गई है। और इस ब्रीफिंग में वज़ीर आला ख़ुद भी थे आज, और उसके साथ साथ जो उनके मुशीर ख़जाना हैं मुज़म्मिल असलम साहब, वो भी यहाँ पर मौजूद थे। और इस सारी मीटिंग के दौरान जो अहम फैसले लिए गए हैं वो उन्होंने सारे मीडिया में आकर ऐलानात किए हैं। और इस सिलसिले में क्या उनके अहम ऐलानात हैं इसको थोड़ा सा मैं आपके साथ शेयर भी करती हूँ, फिर थोड़ा सा कंपैरिजन भी ड्रॉ करेंगे सिंध हुकूमत और पंजाब हुकूमत के साथ। पहली चीज़ जो उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट है वो जैसे कि एक्सपेक्टेड ही था कि सेहत कार्ड बहाल होगा, तो उम्मीदों के ऐन मुताबिक सेहत कार्ड बहाल करने का ऐलान कर दिया गया। यकम रमज़ान से जो केपी के लोग हैं वो अपने शनाख्ती कार्ड को बतौर सेहत कार्ड इस्तेमाल कर सकेंगे। 10 लाख रुपए इस सिलसिले में उनके पास एक इंश्योरेंस है कि वो अपना इलाज करवा सकेंगे। अलबत्ता ये उन्हें बताया गया कि कुछ ऐसे हॉस्पिटल्स हैं जो कि क्राइटेरिया में नहीं आते, तो एक नई लिस्ट वहाँ पे जारी कर दी जाएगी और फिर उन्हीं मखसूस हॉस्पिटल्स में जो केपी के लोग हैं वो ये सहूलत उठा सकते हैं इलाज मुआवजे की गर्ज से। तो ये एक बेहतरीन इकदाम है। पहले भी ये फ्लैगशिप प्रोग्राम था पीटीआई का और ये दोबारा से उन्होंने आगाज़ किया है, और ये मुझे तो कोई इसमें शक नहीं था कि ये दोबारा शुरू होगा ही जब भी पीटीआई की जहाँ कहीं भी हुकूमत बनेगी। तो ये बेहतरीन है। इस सिलसिले में जो एक पेमेंट है, जो इनिशियल पेमेंट है वो भी कर दी गई है। तो इस तरह से ये मामला तो एक अच्छा है और इसको यकीनन आगे बढ़ना चाहिए था। दूसरी जो चीज़ है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट, चूँकि रमज़ान शुरू हो रहा है तो रमज़ान के हवाले से एक हमने ये देखा है कि सारे ही सूबे ऐलानात कर रहे हैं। आज वज़ीर आला सिंध की तरफ से भी ऐलान हुआ है, फिर मरीम नवाज़ साहिबा ने भी नवाज़ शरीफ की तस्वीरों वाले आटे की जो फराहमी है वो शुरू की हुई है पंजाब में, जिसके ऊपर खासी तनकीद भी हो रही है। उसकी तनकीद की 2-3 वजूहत हैं। एक तो ये कि आप आवाम के पैसे के ऊपर अगर कोई प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं तो उसके ऊपर आप अपने वालिद की या अपनी कोई तशहीरी मुहिम क्यों कर रहे हैं। या तो ये होता ना कि आपने अपने जेब से ये पैसे अदा करके किया होता तो फिर भी बात थी। तो एक तो ये तनकीद हो रही है। दूसरा जो तनकीद की वजह है वो ये कि आप अगर थोड़े बहुत पैसों से 2-4 हज़ार का अगर कोई राशन का बैग आपने बना ही दिया है तो वो आप लोगों को देते हैं तो उनकी इज़्ज़त नफ्स तो मजरूह ना करें कम अज़ कम। यहाँ पर ये सूरत हाल है कि किसी को अगर जाके ये बैग्स दिए जा रहे हैं तो साथ में तस्वीर बनवाई जा रही हैं और वो ज़ाहिर लेने वाला है उसकी भी इज़्ज़त नफ्स मजरूह होती है। तो ये भी एक इनका, यानी हर चीज़ में जो इनकी एक अप्रोच नज़र आती है वो ये होती है कि जी हम मशहूरी करते हैं कि हमने ये काम कर दिया तो हमने बड़ा कोई एहसान कर दिया, और उसमें अपनी जो तशहीर है उसका एलिमेंट ज़्यादा होता है, ना कि उसमें ये नज़र आए कि हाँ भाई ये आपने वाकई कोई आवाम की फलाह बहबूद और बेहतरी के लिए कोई ज़बरदस्त कदम उठाया। यहाँ पर जो अगर हम केपी की बात करें तो यहाँ पर हमें ये नज़र आ रहा है कि उन्होंने जो एहसास का डेटा था उसी के तहत ये तय किया है कि बजाय इसके कि राशन बैग्स वगैरह ख़ुद बना के दिए जाएँ, उन्होंने ये इस पे काम किया है कि 10,000 रुपये का जो एक पैकेज है वो उनको साथ दिया जा रहा है उन तमाम लोगों को जो कि डेटा एहसास डेटा के अंदर उनके फॉल आउट करते हैं। और ये तकरीबन उन्होंने 8 लाख ख़ानदान बताए हैं। अब इन ख़ानदानों को 10,000 रुपये मिल जाएंगे और वो खामोशी से जाके अपने पैसे जैसे एहसास के थ्रू पहले लिया करते थे उसी तरह वो रिसीव करेंगे और उसके बाद अपनी मर्ज़ी से जो चाहे उन 10,000 रुपये से वो ख़रीद सकते हैं, राशन में लेना चाहें या कोई और भी अगर ज़रूरत पूरी करना चाहें। तो ये एक तरीका कार है जिससे उनका हमेशा से ये मकसद रहा है कि किसी की इज़्ज़त नफ्स भी मजरूह ना हो। डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा जो हैं वो एहसास प्रोग्राम को लीड करती रही हैं और बहुत ही ज़बरदस्त, बड़ी नाइस, डिसेंट खातून और बड़ी केपेबल खातून है। और जिस तरह से उन्होंने पहले भी सारा ये डाटा ऑर्गेनाइज़ किया, जिस तरीके से इसको मैनेज किया, एक उंगली नहीं उठी। बल्कि मैं आपको बताऊं कि आलमी सतह के ऊपर ये जो एहसास प्रोग्राम था इसको ना सिर्फ पजीराई मिली
बल्कि इसको एक अवार्ड भी मिल चुका है और बहुत सारे जगहों पर बाकायदा इसको एक एग्जाम्पल के तौर पर बताया जा रहा है कि किस तरीके से आप इसको फॉलो कर सकते हैं इस प्रोग्राम को। तो ये एक बेहतरीन इनिशिएटिव था जिसमें कैसे शफाफियत को यकीनी बनाया गया और फिर साथ साथ इस बात को भी यकीनी बनाया गया कि लोगों की इज़्ज़त नफ्स भी मजरूह ना हो और ट्रांसपेरेंसी भी रहे। तो ये बेहतरीन एक काम था, उसी को आगे इन्होंने कंटिन्यू किया है। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि जो इन्होंने बैग्स बनाए राशन के, उसके ऊपर अभी से ये सवालात उठ रहे हैं कि जनाब ये जो इसके अंदर आपने घी रखा है अगर, तो ये किसी स्पेसिफिक कंपनी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए तो ठेका नहीं दे दिया गया। अगर आपने कोई उसमें चीनी डाली हुई है एक पैकेट कोई 1 किलो 2 किलो का, तो वो किस शुगर मिल्स को आपने ठेका दिया था? क्या उसके लिए कोई टेंडर जारी किया गया था? कोई इसके लिए बाकायदा एक प्रॉपर प्रोसीजर आजमाया गया था? या ये भाई मेरे किसी जानने वाले की शुगर मिल है लिहाजा सारा ठेका इसको दे दो, इसके तो खूब पैसे बन जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसके ऊपर कोई वजाहत जो है वो पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से सामने नहीं आई है, लेकिन मीडिया के ऊपर मुसलसल इसके ऊपर सवाल उठ रहे हैं कि ये जो सारा प्रोसेस था ये इतना ट्रांसपेरेंट नहीं है और फिर जिस अंदाज से दिया जा रहा है वो भी कोई इतनी काबिल सताइश बात नहीं थी। तीसरी जो इम्पॉर्टेंट बात है, KPK हुकूमत की तरफ से आज ऐलान किया गया है कि जो मुख्तलिफ THQ और DHQ अस्पताल हैं, डिस्ट्रिक्ट हेड क्वार्टर्स अस्पताल, तहसील हेड क्वार्टर्स अस्पताल, यहाँ पर जो मुख्तलिफ आते हैं लवाहिकीन वग़ैरह अहले खाना मरीज़ों के, उनके लिए बहुत मुश्किलात का सामना रहता है। ज़ाहिर है एक तो पहले ही बेचारे गरीब लोग होते हैं जो सरकारी अस्पतालों का रुख करते हैं और वहाँ पर फिर उनको अगर ज़्यादा देर का इलाज मुआलजा हो रहना पड़े, खाना पीना पड़े, तो मरीज़ के खर्चे के साथ अपना ख़र्चा भी उठाना मुश्किल हो जाता है। तो वहाँ पर उन्होंने फ्री जो सुबह की सहरी और अफ्तार का जो सामान है उसका लंगर का एहतमाम किया है। मैं समझती हूँ ये एक बेहतरीन इक़दाम है क्योंकि ये वाकई बात दुरुस्त है। बड़ी तादाद में लोग आते हैं इन अस्पतालों में और बेचारे पहले ही परेशान होते हैं बीमारियों की वजह से और ऊपर से फिर खाने पीने के मसाइल भी उन्हें दरपेश होते हैं। बल्कि मैं तो इससे समझती हूँ कि इससे एक स्टेप आगे बढ़कर ये होना चाहिए कि इसको सिर्फ रमज़ान तक महदूद ना रखें, बल्कि इसको मेरा ख्याल है आगे भी कंटिन्यू होना चाहिए कि तमाम सरकारी अस्पतालों में जो आपका लवाहिकीन का खाना पीना है उसको कंटिन्यू रहना चाहिए फ्री खाने पीने को। और वैसे भी इन्होंने वैसे दस्तरखान वगैरह दोबारा से बहाल कर दी हैं, पनाहगाहें बहाल कर दी हैं जो खैबर पख्तूनख्वा में कम से कम ये कर सकते थे तो वो तो इन्होंने बहाल कर दी है। तो ये सब चीज़ें इन्होंने की हैं। तीसरी तरफ अगर हम हॉस्पिटल्स की जैसे मैंने बात की है, तो अगर हम पंजाब हुकूमत को देखें तो इन्होंने क्या ऐलान किया है कि जी सरगोदा में वो इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के हवाले से कोई स्पेशल ये कह रहे हैं कि हम वो बनाने जा रहे हैं एक इमरजेंसी सर्विसेज या एक स्पेशल उसका अलग से ब्लॉक बनाने जा रहे हैं, जबकि बहुत सारे लोग ये रिपोर्ट कर रहे हैं, मुख्तलिफ रिपोर्टर्स भी इवन इसको कर रहे हैं तस्दीक के। ये पहले से ही वज़ीर आला जो थे परवेज़ इलाही साहब उन्होंने इसका अप्रूवल कर दिया हुआ था। तो ये ऑलरेडी एक ऑनगोइंग मनसूबा है जिसके ऊपर फिर से मरीम नवाज़ साहिबा अपनी तख्ती लगाना चाह रही है। तो कुछ ऐसी सूरत हाल है। और दूसरा जो इन्होंने हॉस्पिटल बनाने का ऐलान किया उसके ऊपर भी बड़ी तनकीद हो रही है कि कैंसर हॉस्पिटल पहला, इस पर मैंने पहले भी बात की थी। और फिर उसके बाद आप किस तरह से जो मौजूदा हॉस्पिटल्स हैं उनको बेहतर कर सकते हैं, इसके बजाय सिर्फ एक कंपटीशन में कि चूँकि इमरान खान ने हॉस्पिटल बनाया और उसके हॉस्पिटल के मुकाबले में मैं भी हॉस्पिटल बना दूँ, तो ये जब आपका इंटेंट होगा तो फिर उसके बाद आप अंदाज़ा लगा लें कि आपकी प्रायोरिटी क्या है। और कुछ KPK हुकूमत के जो ऐलानात हैं उनमें एक बड़ा अहम ऐलान है। उन्होंने ये कहा है कि जी हम जो ये है पुराने जो वज़ीर हैं सूबाई उनके मुराद ख़त्म कर रहे हैं। ये दो धारी तलवार चलाई गई है। एक तरफ उन्होंने ये शो किया है कि जी हम ख़जाने पे बोझ नहीं बनने देना चाहते, और दूसरा ये अक्सर वज़रा वो थे जो अब अगर पार्टी का हिस्सा नहीं है तो वो किस खुशी में मुराद लेते रहें। तो दोनों तरफ से उन्होंने ये काम चलाया है कि जिन्होंने पार्टी छोड़ी है उन्हें क्यों फ़ायदा पहुँचे, और दूसरा ये भी कि जिसको किसी को अगर रखना है प्रोटोकॉल या कोई सिक्योरिटी वगैरह तो वो फिर अपने पैसों से रख ले, अफोर्ड कर सकते हैं। तो जहाँ आपको अगर ये एहसास हो कि यार हमारा सूबा अभी इस काबिल नहीं है कि ये अल्ले तल्ले बर्दाश्त करे, तो ये एक अच्छा जेस्चर ज़रूर जाता है। अगरचे इससे बहुत ज़्यादा ना भी फ़र्क पड़े लेकिन अच्छा जेस्चर ज़रूर जाता है कम से कम कि भाई जो वज़रा हैं वो ख़ुद भी कुछ कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं। और जो उन्होंने कहा है कि रमज़ान के बाद जो मौजूदा कैबिनेट है उसके ऊपर भी अच्छे खासे कट वगैरह लगेंगे जो इनको मुराद मिलती हैं। तो ये सब कुछ जी आज अहम ऐलानात थे, लेकिन साथ ही साथ KPK हुकूमत की कैबिनेट के ऊपर बड़ी तनकीद हो रही है खुद सोशल मीडिया की तरफ से। और PTI के लोगों को सबसे ज़्यादा जो एतराज़ है वो इस बात के ऊपर है कि शेर अफजल मरवत साहब के जो भाई हैं उनको यहाँ पर मुशीर मुकर्रर किया गया है। और उनका एतराज़ सबसे बड़ा ये है कि ये साहब, एक तो पहली चीज़ ये है कि ये इमरान खान साहब के ऊपर माजी में तनकीद करते रहे और बड़ी शदीद किस्म की तनकीद करते रहे, बड़े गलत अल्फाज इस्तेमाल करते रहे।
اور دوسرا اعتراض یہ ہے کہ پھر یہ موروثی سیاست کے خلاف جب ہم بات کرتے تھے، ہم دوسروں کو کہتے ہیں کہ موروثیت نہیں ہونی چاہیے، تو پھر کیبنٹ میں بھی ایک بڑی تعداد میں یہ سننے میں آ رہا ہے کہ کسی کا بھائی، کسی کا بیٹا، کسی کا کزن، کسی کا کوئی آپ نے بھرتی کر لیا ہے۔ تو یہ یہاں پر بھی پھر ہم یہی بات کہیں گے کہ پھر آپ کیوں اپنے اپنے لوگوں کو نوازنے اور بانٹنے میں عہدے مصروف ہیں۔ تو یہ تنقید بیسکلی دو اطراف سے ہو رہی ہے، اور خاص طور پر جو شیر افضل مروت صاحب کے بھائی ہیں ان کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے۔ اس کے اوپر اظہر مشوانی صاحب کا ایک ٹویٹ بھی میں نے دیکھا ہے کہ جی ہم قیادت کو پہنچا رہے ہیں تحفظات، ساری جو کیبنٹ ہے وہ خان صاحب کی اپروول سے ہی ہوئی ہے، اور اگر آپ کے تحفظات ہیں وہ ہم پہنچا دیتے ہیں، فیصلہ خان صاحب کا ہی ہوگا۔ لیکن یہ جتنا پریشر بلڈ ہو رہا ہے، مجھے لگتا ہے کہ شیر افضل مروت صاحب کے بھائی کو یہاں سے ریموو کرنا پڑے گا کیبنٹ سے، اور یہ شاید شیر افضل مروت صاحب بھی اس کے اوپر اگر خود سے بھی لے لیں ایک انیشیٹو، اور خود یعنی جس کو کہتے ہوتے ہیں کہ رضاکارانہ طور پر یہ کہہ دے کہ بھئی اس سے ایک اختلاف جنم لے رہا ہے، تو ہم خود ہی اس کو بالکل سیٹیسفائڈ کر دیتے ہیں، تو میرے خیال یہ زیادہ ان کے لیے بہتر ایک بات ہوگی۔ لیکن شیر افضل مروت صاحب تو خیر اپنے بھی گلے شکوے کافی کرتے ہیں کہ جو قیادت ہے اس وقت پی ٹی آئی کی، وہ عمران خان کو بھی ان سے بدل کرنے کی کوشش کرتی رہتی ہے۔ تو یہ جی انٹرنل ان کے معاملات کافی اب بڑھتے چلے جا رہے ہیں، جو کہ ہونا نہیں چاہیے، سارٹ آؤٹ ہونے چاہیے۔ آگے جناب آپ کو یہ بتائیں کہ کیا صورتحال ہے جناب، اگر ہم بات کرتے ہیں خاص طور پر جو وفاقی کابینہ ہے، تو یہاں پر بھی پی ایم ایل این کو کافی منہ کی کھانی پڑ رہی ہے، کیونکہ آپ جب لوگوں کے آپ کہہ لیں کہ کمپرومائز کر کے اور پھر آپ حکومتیں لیتے ہیں، اور ہار کر جب آپ کو زبردستی جتوایا جائے اور پھر آپ کو حکومت لینی پڑے، تو پھر آپ کو بہت کچھ کمپرومائز بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو یہی صورتحال اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے۔ جو وفاقی کابینہ ہے وہاں پر وزیر خزانہ اسحاق ڈار نہیں بن سک رہے، ان کے اوپر اعتراضات ہیں، تو ایک بینکر ہیں اورنگزیب صاحب، ان کو بنایا جا رہا ہے۔ اسی طرح وزیر داخلہ کے لیے جو نام آیا ہے وہ محسن نقوی صاحب کا، بہت لوگ کنفرم کریں کہ محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ بننے جا رہے ہیں۔ تو ایک تو آپ محسن نقوی صاحب کا مطلب کمال دیکھیں کہ ایک طرف وہ پی سی بی کے چیئرمین بھی ہیں، پھر وزیر داخلہ بھی بن رہے ہیں، تو یہ بیسکلی ان کو نوازنے کا اور جو ان کی خدمات ہیں، ان کے اعترافات کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، اور اہم شخصیات سے ان کی جو بھی رشتہ داری ہے، دوستی ہے، اور جو پھر انہوں نے کہا جیسے انہوں نے ویسے ہی پنجاب میں جو ایک فسطائیت برقرار رکھی، تو اس کی بنیاد کے اوپر جو ان کو اب نوازا جا رہا ہے۔ اور آگے بھی چونکہ نظر یہی آ رہا ہے کہ اب احتجاجی تحریک چلنی ہے تو داخلہ کی وزارت بڑی امپورٹنٹ ہوگی، تو اس لیے یہاں پر کوئی ایسا بندہ ہو جو شفافیت سے بھرے فیصلے کر سکے، اور محسن نقوی صاحب نے چونکہ اپنے آپ کو ایک سال کے اندر یہ ثابت کیا ہے کہ وہ ظلم کرنے میں کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، تو لہٰذا ان کو اسی اعزاز میں یہ وزیر داخلہ کا جو قلمدان ہے وہ سونپا جا رہا ہے کہ یہاں پر بھی آپ یہی فسطائیت کا جو بازار ہے وہ گرم رکھیں، اور کسی کو احتجاج کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہوگی، اور جو کرے گا اس کو پھر جناب جیلوں میں ڈالیں، اور وہی آپ چار دیواری کے تقدس پامال کریں، وہی لوگوں کو لاٹھی چارج کریں، ڈنڈے ماریں، اور جو معصوم لوگ ہیں ان کو جیلوں میں ڈالیں۔ تو یہ اب آپ کو فسطائیت کا جو راج ہے وہ نظر آئے گا، صحافیوں کے اوپر ظلم ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ تو یہ سب کرنے میں وزیر داخلہ کا کردار چونکہ بڑا اہم ہوتا ہے، تو یہاں پر ایک ہی بندہ چاہیے تھا۔ اب آپ اس ساری صورتحال سے یہ اندازہ لگا لیں گے یہ جو نگران حکومت نام نہاد مسلط کی تھی، یہ کتنی کی نگران تھی، کتنی کی غیر جانبدار تھی۔ یہ سارے وہی لوگ ہیں جو اب مختلف شکلوں میں دوبارہ عہدوں پر آ کر مسلط ہو گئے ہیں، چاہے وہ آپ دیکھ لیں بھٹی صاحب کو جو پہلے وزیر داخلہ تھے، اب وزیر اعلیٰ بلوچستان بن بیٹھے ہیں، اور اسی طریقے حالانکہ یہ قانونی طور پہ بھی غلط ہے، قانون میں یہ اجازت نہیں ہے کہ اگر آپ نے نگران کا کوئی عہدہ لیا ہے تو آپ دوبارہ اگلے سیٹ اپ میں جو ہیں وہ آ کے کوئی حکومتی عہدہ لے لیں فوراً سے، لیکن یہاں پر تو آپ کو پتہ ہے آئین اور قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ تو محسن نقوی صاحب کو بنایا جا رہا ہے وزیر داخلہ، وزیر خارجہ کے اوپر کوشش یہ جاری ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کو بنایا جائے، لیکن ابھی تک اس کے معاملے میں بھی اپروول نہیں ملی۔ تو یہ اس طرح کی نون لیگ کی لولی لنگڑی حکومت ہے کہ جو 3-4 کی پوزیشنز آپ کے پاس، یہی کی پوزیشنز ہوتی ہیں نا کہ آپ نے وزیر داخلہ کس کو بنانا ہے، وزیر خارجہ کس کو بنانا ہے، وزیر خزانہ کس کو بنانا ہے، یہ 3-4 کی پوزیشنز ہیں، اور یہ تینوں اگر آپ کو نہیں بنانے دی جا رہی اپنی چوائس سے، تو آپ اس سے ہی اندازہ لگا لیں کہ کتنا جوتوں میں بیٹھ کے ان لوگوں نے یہ حکومت لی ہے کہ اپنا ایک بندہ بھی یہ کسی جگہ پہ انسٹال نہیں کر پا رہے جو کی پوزیشنز ہیں وہاں پر۔ تو یہ ان لوگوں نے حکومت لی ہے، اور یہ انہوں نے عوام سے بھی نفرت مول لی ہے، اور ساتھ میں جو حکومت کے نام پر ان کو یہ ٹھینگا مل رہا ہے وہ بھی یہ 2-4 دنوں میں ان کو اور پتہ لگ جائے گا کہ جب عوام سے گالیاں بھی پڑیں گی، سخت معاشی فیصلے بھی کرنے پڑیں گے، اور اس کے بعد اپنا حال یہ کہ ان کے پلے بھی کچھ نہیں بچے گا۔ تو یہ صورتحال ہے، اور جیسے میں نے صحافیوں کے حوالے سے بات کی، آج بڑا انٹرسٹنگ میں ایک مکالمہ دیکھ رہی تھی سرل المیڈا کا اور حامد میر صاحب کا چل رہا تھا ایکس کے اوپر،
اور VPN لگا کے ہی جو دیکھنا پڑ رہا تھا، اس میں سیرل المیڈا صاحب نے یہ اسد طور صاحب کے حوالے سے ٹویٹ کی ہوئی تھی کہ آج اسد طور جو ہیں وہ اڈیالہ جیل چلے جائیں گے، اور ساتھ میں انہوں نے اس کے اوپر اپنے تاثرات دیے ہوئے تھے کہ عمران خان اور اسد طور ایک ہی جیل میں اڈیالہ میں موجود ہوں گے، اور سب کو پتہ ہے کہ اسد طور عمران خان صاحب کے ناقد رہے ہیں۔ تو انہوں نے جب یہ ٹویٹ کی تو اس کے اوپر حامد میر صاحب نے یہ لکھا کہ بھائی سون باقی لوگ بھی انہیں، بہت سے اور لوگ بھی انہیں جوائن کرنے والے ہیں۔ تو جب انہوں نے یہ اشارہ دیا تو پھر سیرل المیڈا صاحب نے ان سے استفسار کیا کہ کیا میرا اور آپ کا نام بھی اس میں شامل ہے جو اڈیالہ جیل جانے والے ہیں؟ تو اس کے اوپر حامد میر صاحب نے کہا کہ آپ کا تو مجھے پتہ نہیں، البتہ میرا نام تو انڈر ڈسکشن ہے، لیکن میرا نام بھی اڈیالہ جیل کے حوالے سے انڈر ڈسکشن نہیں ہے، بلکہ مجھے تو یہ خبریں مل رہی ہیں کہ مجھے مچھ جیل میں بلوچستان میں بھیجا جائے گا۔ تو یہ دو کافی معروف صحافی ہیں پاکستان کے، سیرل المیڈا صاحب جو کہ ڈان نیوز سے وابستہ ہیں، اور حامد میر صاحب کا تو سب کو ہی معلوم ہے، اور یہ دونوں صحافی جو ہیں آپ اندازہ لگائیں کہ ایکس کے اوپر آ کر یہ ڈسکشن کر رہے ہیں، تو آپ لیول چیک کر لیں کہ جس لیول پر جو صحافی ہیں اس وقت ان کو یہ سب چیزوں کا ایک انٹیمیشن مل رہی ہے۔ بلکہ میں ان کی کیا بات کروں تو خیر بہت بڑے بڑے صحافی ہیں، بڑے نام ہیں، میں صرف اپنی ناچیز کی بھی بات کر لوں تو میں اکثر کوئی مطلب آپ کو پتہ ہی ہے میں مختلف پروگرامز میں گیسٹ کے طور پر اگر جاتی ہوں یا بات کرتی ہوں تو اس کے اوپر میں جب کوئی بات کرتی ہوں تو مجھے فوراً ادھر ادھر سے پیغام رسانیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ کبھی میرے ہسبینڈ کے تھرو کوئی مجھے بتا رہا ہوتا ہے کہ بھائی بھابھی سے کہیں کہ ذرا اس طرح بات نہ کریں، کبھی اور سینئر جو کولیگز ہیں یا دوست ہیں ان کی طرف سے کوئی پیغام رسانیاں ان کو کی جاتی ہیں کہ جی ان کو سمجھائیں اس طرح بات نہ کریں۔ اب پہلے تو لوگ یہ بات کرتے تھے کہ جی فوج پہ بات نہ کریں، جی پھنس جائیں گے آپ پہ، کوئی مسئلہ نہ ہو جائے آپ کے لیے۔ اب بات اس سے بڑھ کر یہاں تک آ گئی ہے کہ جی مریم نواز صاحبہ کو بھی کچھ نہ کہیں۔ بھئی اگر مریم نواز صاحبہ کو بھی کچھ کہہ دیا تو پھر بھی آپ کے لیے کوئی مشکل وقت آ گیا۔ مطلب مریم نواز نہ ہو گئی کوئی پھولن دیوی ہیں یا کوئی ڈاکو رانی ہے بھائی۔ ایک اگر آپ عہدے پر ہیں تو ظاہر آپ اچھا کریں یا برا کریں، آپ پہ تنقید بھی ہوگی، تعریف بھی ہو سکتی ہے۔ تو آپ جب عہدے لینے کے شوقین ہوتے ہیں تو پھر آپ کو یہ ہمت اور حوصلہ بھی رکھنا چاہیے کہ بھائی تنقید بھی ہوگی پھر اس کے اوپر، ظاہری سی بات ہے۔ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ عہدہ لے لیں، ذمہ داری لے لیں، لیکن آپ کو کچھ کہا نہ جائے۔ باقی میری تنقید جو ہے وہ کبھی بھی بلو دا بیلٹ نہیں ہوتی، نہ میں ذاتیات پر اس طریقے سے کوئی کیچڑ اچھالتی ہوں الحمدللہ، نہ میری تربیت ایسی ہے کہ میں کوئی غلط الفاظ کا استعمال کروں، اور بلکہ اگر کوئی کرتا ہے تو میں ہمیشہ اس کو کنڈیم ہی کرتی ہوں۔ لیکن یہاں پر یہ صورتحال ہے کہ اگر آپ کسی بندے کی پرفارمنس کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں یا اس کی سیاست، طرز سیاست کے اوپر تنقید کر رہے ہیں تو یہ بھی کیا آپ کا بھائی حق نہیں رہ گیا؟ تو فوراً پیغام رسانیاں شروع ہو جاتی ہیں کہ جی حق حوالہ رکھ لو، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ عجیب یعنی اس ملک کو انہوں نے تماشا بنا دیا ہے کہ یہ کوئی ملک ہے یا یہ کوئی آپ نے قید خانہ بنا دیا ہے کہ جہاں پر نہ کوئی بات کر سکے، نہ کوئی آپ کے اوپر تنقید کر سکے۔ سارے کے سارے خدا بن بیٹھے ہیں، سارے کے سارے مقدس گائے بن گئے ہیں، صرف کیڑے مکوڑے اور کچھ کچرا کچرا یہ ہم عوام ہم رہ گئے ہیں، یہ سب جن کے ساتھ جو مرضی کر لو، جو مرضی ان کے ساتھ آئین اور قانون کی دھجیاں اڑا دو، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہاں جو کچھ ایلیٹ کلاس کے کچھ لوگ ہیں وہ تو جناب انٹچیبل ہو گئے ہیں، اور وہ تو ایسے ہو گئے ہیں کہ ان کے اوپر آپ تنقید تک نہیں کر سکتے ہیں۔ تو یہ تماشا جو ہے نا اس ملک میں چلے گا نہیں۔ ہم بات بھی کریں گے اور تنقید، جائز تنقید بالکل ہوگی اور برداشت کرنی پڑے گی۔ اور یہ کہنا کہ پیغام رسانیاں جو ہوتی ہیں یہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ یہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہیں یا ان کو کیا مسائل ہوتے ہیں، لیکن اب اندازہ لگے میں تو اپنے آپ کو کسی کھیت کی مولی سمجھتی نہیں ہوں، تو کہیں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی، میرا تو کوئی اتنا بڑا نام ہی نہیں ہے۔ لیکن میں حیران ہوتی ہوں کہ جو بڑے بڑے نام ہیں وہ بھی کس طرح اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور انہیں بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں۔ لیکن میں پھر بھی یہ سمجھتی ہوں کہ اس طریقے کا ہو نہیں رہا ہے، آواز اس طرح کی اٹھ نہیں رہی جیسے اٹھنی چاہیے، اور خاص طور داری عائد ہوتی ہے کہ جن کی آواز زیادہ مؤثر ہے اقتدار کے معنوں میں، تو جا کر لگتی بھی ہے۔ تو یہ ساری چیز صورتحال ہے۔ یہاں پر بات ہم خواتین کے عالمی دن کی آج کر رہے ہیں، آج ہے بھی ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہماری جو کچھ نام نہاد خواتین کے حقوق کی علمبردار تنظیمیں ہیں ان کو بھی صرف کچھ خواتین ہیں جن کے حقوق کی بڑی فکر رہتی ہے، ہونی چاہیے، ان کی بھی فکر ہونی چاہیے، لیکن کچھ ایسی خواتین ہیں جن کو پتہ نہیں خاتون ہی گردانا نہیں جاتا، ان کے اوپر تو کوئی بات نہیں کرتا۔ پچھلے 2 سالوں میں جو خواتین کے ساتھ ہوا ہے جس طریقے سے، میں نے نہیں دیکھا کہ خواتین کی علمبردار تنظیموں نے اس کے اوپر کوئی مؤثر آواز اٹھائی ہو، کوئی ایسی پھس پھسا سا ٹویٹ کر دیا ہو تو کر دیا ہو، لیکن ادروائز آپ دیکھ لیں سب سوئی ہوئی ہیں تنظیمیں۔ یہاں پر آپ اگر کسی ماڈرن خاتون کو کچھ کہہ دیں یا کسی ایلیٹ کلاس کی خاتون کو کچھ کہہ دیں
کسی کے لباس کے اوپر ذرا کوئی بات ہو گئی، کچھ ہو گیا، نہیں ہونا چاہیے، میں اس کو کبھی بھی انکریج نہیں کریں گی. تو وہاں پر تو آواز آپ اٹھاتے ہیں اور اٹھانی بھی چاہیے، لیکن جہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جناب کوئی جو ورکر خواتین ہیں ان کے ساتھ مار پیٹ ہوئی ہے، وہ نظارے ہم بھول گئے ہیں کہ جو ایک خاتون تھی اور اس کے اوپر ایک محافظ جو تھا وہ گن تانے ہوئے تھا، اور پھر وہ جو عثمان جوڑا تھا اس نے پی ٹی آئی کا ورکر، اس نے اس کو سیفلی موو کیا وہاں سے. یا طیبہ راجہ نے اگر دوپٹہ پھینکا تھا تو اس کو کس انداز سے گھسیٹ کر لے جایا گیا تھا. تو یہ ہم بھول گئے ہیں کیا؟ یاسمین راشد احتجاج کے لیے گاڑی میں موجود تھی، ان کی جس طرح سے گاڑی کے شیشے توڑے گئے، انہیں ہراس کیا گیا، اور ایک پوری وین میں خواتین موجود تھیں اور جس طریقے سے انہیں ہراس کیا گیا، اور جس طرح سے خواتین کے سامنے مختلف احتجاجوں کے اندر ان کے بیٹوں کو، ان کے باپ کو یا ان کے بھائیوں کو کھینچ کے گھسیٹا گیا، وہ ہراس ہو رہی تھی. یہ سب ہم بھول گئے ہیں کیا؟ ان کے اوپر کہاں تھی یہ خواتین کے علمبردار جو تنظیم